إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک کے لیے، لا تعداد ان گنت درود و سلام ہوں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پر. معزز سامعین، سال اپنے مہینوں کو سمیٹتا رہا ہے، ہفتے مہینوں میں تبدیل ہوتے رہے ہیں، حتیٰ کہ ہم رمضان المبارک کے مہینے کے قریب پہنچ چکے ہیں. اللہ رب العزت سے یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ رمضان المبارک کو اپنے فضل اور انعام سے ہمارے نصیب میں کر دے. یقیناً رمضان کا مہینہ بڑی ہی عظمتوں والا مہینہ، بڑی ہی برکتوں والا مہینہ، وہ مہینہ کہ جب جیسے ہی اس کا آغاز ہوتا ہے، جیسے ہی وہ مہینہ شروع ہوتا ہے، فتحت ابواب الجنان، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اللہ رب العزت کی رحمت کے دروازوں کو کھول دیا جاتا ہے، اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، اور سرکش شیاطین کو جکڑ دیا جاتا ہے. اللہ رب العزت نے اس مہینے کے اندر ایک اسلام کے مکمل رکن کو رکھ دیا کہ جس کے بغیر کسی مسلمان کا اسلام اللہ رب العزت کے ہاں قابل قبول نہیں ہوگا. جو طاقت اور قدرت ہونے کے باوجود اس مہینے کے روزے نہ رکھے. شروع میں جب روزوں کو فرض کیا گیا تو پہلے سال میں یہ رخصت تھی
کہ جو روزہ رکھنا چاہتا ہے روزہ رکھ لے، اور جو مشکل سمجھتا ہے تو وہ ہر روزے کی طرف سے ایک مسکین کو کھانا کھلا دے، جبکہ بعد میں اس رخصت کو ختم کر دیا گیا اور ہر مسلمان پر جو رمضان کا مہینہ پائے گا روزے رکھنا اس پر فرض کر دیا گیا. فمن شہد منکم الشہر فلیصم، جو بھی تم میں سے اس مہینے کو پائے اس پر یہ فرض ہے، ضروری ہے کہ وہ اس کے روزے رکھے. لیکن جو رخصت اللہ رب العزت نے مریض اور مسافر کے لیے دی ہے وہ باقی ہے. ومن كان مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر، جو مریض ہو یا مسافر ہو تو وہ دوسرے دنوں کے اندر باقی اپنے دنوں کی گنتی کو شمار کر لے، جتنے روزے رہ جائیں وہ سال کے باقی ایام میں پورے کر لے. اللہ رب العزت نے دین کو فطرت کے مطابق رکھا اور آسانی والا رکھا، اور دین کے اندر ایسی تکلیف کو نہیں رکھا کہ جسے انسان اٹھانے کی طاقت نہ رکھتا ہو. روزے میں انسان کے لیے کئی قسم کے فوائد ہیں، اللہ رب العزت کی طرف سے کئی قسم کے انعامات. یہ اللہ کا فضل ہے، یہ اس کی مہربانی کہ اس نے اپنے گناہگار بندوں کے لیے ایک ایسے مہینے کو رکھ دیا کہ جس کے روزوں کو مکمل کر کے وہ اپنے گزشتہ سارے گناہوں کو معاف کروا سکتے ہیں. جب انسان میں گناہ پر شرمندگی ہو اور گناہ کو ترک کر دے اور آئندہ نہ کرنے کا پختہ عزم کر لے، اللہ رب العزت اس کے گزشتہ گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اسی فضیلت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا، من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ جو شخص رمضان کے روزے ایمان کے ساتھ یعنی صحیح عقیدے کے ساتھ اور احتساباً احتساب کے ساتھ یعنی اپنی نیت کو بار بار اللہ کے لیے خالص کرتے ہوئے اور اپنی نیت سے ریاکاری کو نکالتے ہوئے رمضان کے روزے رکھے گا، غفر له ما تقدم من ذنبه، اس کے گزشتہ گناہوں کو معاف کر دیا جائے گا. اور اسی طرح آپ نے رمضان کی راتوں کے قیام پر بھی یہ خوشخبری دی، ومن قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو شخص رمضان کی راتوں کا قیام کرے گا ایمان کے ساتھ اور احتساب کے ساتھ، اللہ کے وعدوں پر یقین کرتے ہوئے صحیح عقیدے کے ساتھ اور ریاکاری سے دور رہتے ہوئے خالص نیت کے ساتھ رمضان کی راتوں کا قیام کرے گا، گزشتہ سارے گناہوں کو معاف کر دیا جائے گا. یہ اللہ کی مہربانی کہ اللہ رب العزت نے پانچوں نمازیں اور ایک جمعہ سے دوسرے جمعہ تک ورمضان الى رمضان اور رمضان سے رمضان تک، مکفرات لما بینہن اذا اجتنب الکبائر، انسان کے لیے گناہوں کی معافی کا ذریعہ رکھا ہے جب انسان اپنے آپ کو کبیرہ گناہوں سے بچاتا ہے. کبیرہ گناہوں سے اجتناب کیا جائے تو اللہ کی مہربانی سے رمضان کا مہینہ اگلے رمضان تک اللہ رب العزت کی طرف سے انسان کے لیے گناہوں کی معافی کا سبب بن جاتا ہے. لیکن بہت سے لوگ صرف
روزہ رکھتے ہیں اور اس کے علاوہ جو ہے وہ نماز سے دور رہتے ہیں، نماز نہیں پڑھیں گے، حالانکہ نماز کو چھوڑنے سے زیادہ بڑا کبیرہ گناہ اور کوئی نہیں۔ نماز کا چھوڑ دینا یہ سب سے بڑا کبیرہ گناہ، ایمان لانے کے بعد سب سے پہلے جو اسلام کا رکن ایک مسلمان پر فرض ہوتا ہے وہ نماز، سب سے تاکیدی حکم اللہ اور اس کے رسول کا وہ نماز۔ تو نماز اس کا چھوڑ دینا اس سے بڑا کبیرہ گناہ اور کوئی نہیں۔ لہذا نمازوں کو چھوڑ کر اور کبیرہ گناہوں میں پڑتے ہوئے وہ گناہ جن پر اللہ اور اس کے رسول نے لعنت کی وعید سنائی ہے، وہ گناہ جنہیں کبیرہ گناہ قرار دیا گیا ہے، انسان ان میں مبتلا رہے اور لوگوں کے حقوق کو غصب کرتا رہے تو پھر ان بشارتوں کو پہنچ نہیں سکے۔ اللہ کی طرف سے تو رحمت کے دروازے کھول دیے جائیں گے، اللہ رب العزت کی طرف سے مغفرت کے بہانے انسان کے لیے بنا دیے جائیں گے۔ اب یہ انسان کے اوپر ہے کہ یہ ان سے فائدہ اٹھاتا ہے یا نہیں اٹھا، اور یہ حکم ہے کہ انسان اللہ رب العزت کی طرف سے معافی کے جو پروانے ہیں، اللہ کی طرف سے رحمت کے جو ذریعے ہیں، ان سے فائدہ اٹھے، اور وہ سب سے بڑا محروم ہے جو اللہ رب العزت کی طرف سے ان معافی کے پروانوں سے فائدہ نہیں اٹھا، اس سے بڑا محروم کوئی اور نہیں۔ یہ اللہ کی رحمت ہے کہ اس نے مختصر زندگیوں کے باوجود ہمارے لیے ایسے اوقات کو رکھ دیا ہے کہ جن میں ہم اپنے نامہ اعمال کو نیکیوں سے بھر سکتے، اور یہ نامہ اعمال، یہ تیاری آخرت کی ایک مومن کی زندگی کا لازمی حصہ ہے۔ جہاں دنیا کے لیے انسان کوشش اور سعی کرتا ہے، آخرت کے لیے کوشش اور تیاری کرنا یہ اس کی زندگی کا سب سے اہم فریضہ ہے، اور کل قیامت کے دن اسی نامہ اعمال کو لے کر، انہی نیکیوں کو لے کر اس نے اللہ رب العزت کے سامنے پیش ہونا ہے۔ عقل مند انسان وہ ہے کہ جو کوشش کرے کہ یہ نیکی، یہ عمل خالص اللہ کی رضا کے لیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے طریقے کے مطابق ہو، اور انسان تکبر عجب سے دور، پھر یہ انسان کے لیے بخشش اور مغفرت۔ اور اللہ رب العزت نے کئی قسم کی رحمتیں اس مہینے کے اندر انسان کے لیے رکھ دی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے روزے کے ثواب کو بیان کرتے ہوئے اس بات کو بیان کیا کہ اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ آدم کے بیٹے کا ہر عمل اس کے لیے، اور ہر نیکی اس کا ثواب 10 گناہ سے لے کر 700 گناہ تک، سوائے روزے کے۔ فرمایا اِلَّا الصَّوْم فَإِنَّهُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ، روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کی جزا دوں۔ یہ اللہ کی رحمت کہ اس نے اپنے پاس اس کے اجر اور ثواب کو رکھا، اور اللہ کی رحمت سے جب انسان اپنے کھانے پینے کو، اپنی خواہشات کو اللہ کے لیے چھوڑ دیتا ہے، اس کی محبت میں ترک کر دیتا ہے، اللہ رب العزت نے بے انتہا اجر اور ثواب کو اس کے لیے تیار کر دیا۔ یضع طعامہ وشرابہ وشہوتہ من اجلی، وہاں پر فرمایا کہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے، کہ بندہ اپنا کھانا پینا اور اپنی شہوت کو میرے لیے چھوڑتا۔ للصائم فرحتان، روزے دار کے لیے 2 خوشیاں، فرحت عند فطرہ،
وفرحة عند لقاء ربه، ایک خوشی اسے افطار کے وقت ہوگی کہ جب اللہ کے حکم کو مکمل کرتے ہوئے روزے کو افطار کرے گا، اور دوسری خوشی اسے اس وقت ہوگی جب اللہ رب العزت سے ملاقات کرے گا. تو رمضان کی تیاری سب سے پہلے اپنی نیت کو خالص کرنے کے ساتھ، کہ انسان نیت کے اندر جو بھی خرابی ہے، جو بھی کمی ہے، اسے ترک کر دے، اور اس بات پر مکمل یقین کرنے والا بن جائے کہ عمل اللہ کے لیے کیا جائے، اور اپنے عمل کے اندر کسی کو بھی اللہ رب العزت کے ساتھ شریک نہ کرے. یہ بہت ہی ضروری ہے، کیونکہ اللہ رب العزت ہر قسم کے شرکاء سے بیزار ہے. جو کوئی بھی ایسا عمل کرے گا جس میں اللہ کے ساتھ کسی کو اس کا شریک بنائے گا، نہ اللہ کو اس کی ضرورت ہے، نہ ہی اس کے عمل کی ضرورت. عمل اس کا انحصار ہی انسان کی نیت کے اوپر. نیت اگر درست ہوگی، اللہ رب العزت کو راضی کرنے کی ہوگی، پھر ہی عمل کا اجر اور ثواب ملے گا. اگر نیت کے اندر یہ بات نہیں ہے اور صرف یہ ہے کہ لوگ روزہ رکھ رہے ہیں، میں بھی روزہ رکھ لوں، لوگوں کو دیکھ کر بس عمل کر رہا، اللہ کو راضی کرنا نہیں ہے، دکھاوے کے لیے عمل کر رہا، اللہ رب العزت کو ایسے عمل کی ضرورت نہیں. تو یہ بنیاد ہے، ضروری کہ نیت درست، عقیدے کے اندر شرک نہ ہو. اگر عقیدے کے اندر شرک ہے، اللہ کے ساتھ اوروں کو پکارتا ہے، ایسے اعمال اس کا کوئی فائدہ نہیں. خالص اللہ کے لیے عبادت کو کرنے والا ہو. عبادت کی جتنی قسمیں قرآن و سنت کے اندر بیان کی گئی ہیں، ساری کی ساری خالص اللہ رب العزت کے لیے کرنے والا ہو، اور اللہ کے ساتھ کسی کو بھی اس کا شریک بنانے والا نہ ہو. جو اللہ کے ساتھ کسی کو اس کا شریک بنائے گا، ایسے انسان کے عمل ضائع اور برباد چلے جائیں گے. اِنَّهُ مَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهُ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةِ وَمَأْوَاهُ النَّارِ. اللہ رب العزت نے شرک کی ہولناکی سے خبردار کرتے ہوئے فرمایا کہ لوگوں، یاد رکھو، جو اللہ کے ساتھ شرک کرے گا، اللہ نے جنت کو اس پر حرام کر دیا، جہنم کو اس کا ٹھکانہ بنا دیا، اور ظالموں کے لیے کوئی بھی مددگار نہیں ہو. جو سمجھتا ہے کہ فلاں بزرگ بچا لیں گے، فلاں ہستی مجھے بچا لے گی، اگر اللہ کے ساتھ شرک ہے، کسی سفارش کرنے والے کی سفارش کام نہیں آئے. تو ضروری ہے رمضان کی تیاری عقیدے کی درستگی کے ساتھ ہو، نیت کی درستگی کے ساتھ ہو. اور اسی طرح رمضان کی رحمتوں کو سمیٹنے کے لیے رمضان کی تیاری سچی توبہ کے ساتھ. یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا. اے ایمان والو، اللہ کی طرف سچی توبہ کو کرو. اور سچی توبہ کی یہ شرط ہے کہ انسان گناہوں کو ترک کر دے، اور پہلے گناہوں پر نادم ہو، اور آئندہ گناہ نہ کرنے کا پختہ عزم کرے. اور اگر گناہ کا تعلق کسی انسان کے ساتھ ہے، تو اس پر جو زیادتی کی ہے، جو ظلم کیا ہے، اس کا مداوی کرے، اور اس سے معافی کا طلبگار ہو. اگر ایک بھی شرط ان میں سے نہ ہوئی، انسان پوری نہ ہوئی، تو انسان کی توبہ جو ہے وہ درست نہیں ہو. توبہ کا درست ہونا یہ انتہائی ضروری، اور گناہ انسان سے توفیق کو سلب کر لیتے. گناہوں کی وجہ سے انسان کئی قسم کی نیکیوں سے محروم رہ جاتا. لہذا گناہوں کی نحوست سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے ضروری ہے
کہ انسان سچے دل سے اللہ رب العزت سے توبہ اور استغفار کرنے والا ہو. استغفار یہ انسان اس کے لیے نیک عمل سے پہلے بھی ضروری ہے اور ہر نیک عمل کے بعد بھی ضروری ہے کہ وہ استغفار کرنے والا ہو، کیونکہ انسان کتنی بھی کوشش کر لے اللہ رب العزت کے حق کو ادا نہیں کر سکے. لہذا سب سے بہترین چیز جس کے ساتھ ایک مومن رمضان کا استقبال کرتا ہے اور اللہ کے مہمان کو خوش آمدید کہتا ہے، وہ گناہوں پر توبہ اور استغفار کرنا ہے، گناہوں کو ترک کر دینا. اسی طرح رمضان المبارک کے آنے کے ساتھ ایک ایمان والا اسے روزوں کے اہم مسائل سے واقفیت حاصل کرنا بھی ضروری ہے، اور ان کے اجر اور ثواب کا تصور کرتے ہوئے اور انہیں اپنی نیت میں حاضر کرتے ہوئے انسان کو ان اعمال کو اختیار کرنا چاہیے جن سے روزے کا اجر اور ثواب بڑھ جاتا ہے. اور اسی کے اندر نبی علیہ السلام نے سحری کا ذکر کی، فرمایا تسحروا فإن فی السحور برکہ، کہ سحری کرو کیونکہ سحری کے اندر اللہ نے برکت کو رکھا. اور فرض روزوں کے لیے یہ بھی ضروری کہ رات کو انسان اگلے دن کے روزے کی نیت کر لے، اگر نیت نہیں ہے تو وہ روزہ درست نہیں ہو. یہ ضروری ہے کہ انسان نیت کرے. اور یہ جو لوگ سحری کا کھانا مکمل کر کے نیت کرتے ہیں، وَبِصَوْمِ غَدٍ نَوَيْتُ مِن شَهْرِ رَمَضَان، یہ نیت بے اصل ہے اور نبی علیہ السلام سے اس کا کوئی بھی ثبوت نہیں ملتا. یہ لوگوں کی بنائی ہوئی ایک بدعت اور ایجاد، اور اس کے مطلب پر بھی غور کیا جائے تو پتہ لگتا ہے کہ یہ درست نہیں کہ سحری انسان نے آج کی کھائی ہے اور کہہ رہا ہے کہ میں کل کے روزے کی رمضان سے نیت کر رہا ہوں، یہ درست نہیں ہے. نیت دل کے ارادے کا نام، اور نبی علیہ السلام سے زبان کے الفاظ سے قول سے کوئی بھی روزے کی نیت کے الفاظ جو ہیں وہ ثابت نہیں. لہذا عمل وہی انسان کے لیے کافی اور وافی ہے جو اللہ کے رسول سے انسان کو ملے، اور جو نہ ملے اسے اپنی طرف سے ایجاد کرنا کسی طور پر بھی اس کی اجازت دین کے اندر نہیں، کیونکہ عبادات کے اندر اصل منع، کوئی بھی عبادت انسان اسے خود اختیار نہیں کر سکتا جب تک کہ اس عبادت کے کرنے کا حکم موجود نہ. عبادت اسی وقت کی جا سکتی ہے جب اس کے کرنے کا حکم اللہ اور اس کے رسول سے موجود، اگر موجود نہیں ہے انسان اسے عبادت سمجھ کے اختیار نہیں کر سکتا. لہذا روزے کی نیت رات کو ہوگی کہ صبح روزہ رکھنا ہے، اور یہ انسان کی تیاری کے ساتھ ہی ہو جاتا کہ گھر میں انسان سحری کا اہتمام کرتا ہے، نیت ہے کہ صبح اٹھنا ہے، سحری کرنی ہے، روزہ رکھنا ہے، اور لازمی طور پر جو ہے وہ روزے کی ادائیگی کرنی، یہی جو ہے وہ اس کی نیت. اور اگر انسان بیمار ہے یا سمجھتا ہے کہ کل میں نے سفر کے اوپر جانا ہے، ابھی جو ہے وہ سفر کے لیے نکلا نہیں، یا بیماری جو ہے وہ اتنی شدید نہیں ہے، اسے خدشہ ہے روزہ پورا کر سکوں گا یا نہیں، تو چاہیے کہ نیت کر لے، سحری کھا لے، اگر مشکل ہو روزہ افطار کر لے، اگر سفر شروع کر لے روزہ افطار کر لے. بہت سے لوگوں کے ساتھ یہ معاملہ ہوتا ہے کہ انہوں نے اگلے دن سفر کے لیے نکلنا ہوتا ہے اور وہ روزہ چھوڑ دیتے ہیں، پھر اس کے بعد جو ہے وہ گاڑی مس ہو گئی، فلائٹ جو ہے وہ نکل گئی، اور نہ سفر پر گئے اور نہ ہی جو ہے
وہ روزہ رکھ سکے تو چاہیے کہ انسان سحری کر لے. سحری ایک مبارک عمل ہے, سحری کر لے, اس کے بعد اگر کوئی عارضہ پیش آ جائے تو پھر جو ہے وہ روزے کو ترک کر دے. یہ نہ ہو کہ وہ متردد رہے اور رات کو نیت نہ کرے, تو ایسا جو ہے وہ درست نہیں ہو. اسی طرح نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے رمضان کے اندر ایمان والوں کو تاکیدی حکم دیا کہ وہ افطار کے اندر جیسے ہی سورج غروب ہو جائے تو افطار میں جلدی کرے. افطار میں تاخیر کرنا اور سمجھنا کہ یہ نیکی اور تقوی کا کام کہ مزید کچھ دیر بھوکا رہ لوں تو اس میں جو ہے وہ تزکیہ نفس ہو جائے گا, یہ درست نہیں ہے. جیسا کہ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں, سورج غروب ہو گیا پھر بھی اس کے بعد کہتے ہیں کہ ابھی کچھ دیر اور ٹھہریں گے تو یہ جو ہے وہ تزکیہ نفس نہیں. جیسے ہی سورج غروب ہو جائے, افطار کا یقین ہو جائے, انسان کو روزہ افطار کر لینا چاہیے. اور افطاری کے اندر بھی نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی جو سادگی ہے اسے اختیار کرنا چاہیے کہ آپ روزہ افطار کرتے سے تر کھجوروں کے ساتھ, تازہ کھجوروں کے ساتھ, اگر وہ نہیں ملتی تھی تو خشک کھجوروں کے ساتھ, اور اگر وہ بھی نہیں ملتی تھی تو آپ پانی کے چند گھونٹ بھر لیتے تھے. نماز کی ادائیگی سے پہلے روزہ افطار کر لیا کرتے تھے, پھر اس کے بعد نماز کو ادا کرتے. اور ہمارے ہاں جو لمبے چوڑے انتظامات ہوتے ہیں اور پھر اس کے پیچھے مغرب کی نماز کو ضائع کر دیا جاتا ہے, یہ درست نہیں. نبی علیہ الصلاۃ والسلام آپ کا انتظام سادہ ہوتا تھا, مختصر ہوتا تھا کہ جس میں نماز کی ادائیگی کے اندر خلل واقع نہ ہو. تو ہمیں رمضان کے آنے سے پہلے یہ عزم کرنا ہے کہ اپنے اعمال کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے طریقے کے مطابق ڈھالنا, جو پہلے کمیاں اور کوتاہیاں ہیں انہیں دور کرنا. یہ عزم ہوگا, یہ کوشش اور جستجو ہوگی تو پھر رمضان جو ہے وہ فائدے مند ہو. اور یہ ضروری ہے, ہر عمل سے پہلے انسان جب بھی کوئی عمل کرنے لگے یہ دیکھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اس عمل کے اندر کیا طریقہ تھا, اسی طریقے کو اختیار کر, اسی کے اندر انسان کے لیے اجر اور ثواب. اسی طرح رمضان کی راتوں کا قیام, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی بہت زیادہ ترغیب دیا کرتے تھے. فرض قرار نہیں دیا آپ نے لیکن ترغیب بہت زیادہ دی. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کو ابھارا کرتے تھے اور آپ یہ بات ارشاد فرمانے والے کہ افضل الصلاۃ بعد الفریضۃ صلاۃ اللیل او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام, کہ فرضی نمازوں کے بعد سب سے افضل ترین نماز رات کی نماز. فجر سے پہلے پہلے اپنے لیے نماز کا کوئی حصہ رکھے اور نماز کی ادائیگی, نوافل کی ادائیگی کرے, قرآن کی تلاوت کرے اور قرآن مجید پر تدبر کرے, یہ اللہ رب العزت کو بہت ہی پسندیدہ نماز. نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اسے اللہ رب العزت کی پسندیدہ نماز قرار دی کہ اللہ کو یہ نماز بہت ہی زیادہ پسند. اور انسان کے لیے گناہوں کی معافی کا ذریعہ, فتنوں سے بچنے کا ذریعہ, اللہ رب العزت کی رحمتوں کو حاصل کرنے کا ذریعہ. ایک رات آپ گھبراہٹ کے ساتھ بیدار ہوئے اور فرمایا سبحان اللہ ماذا انزل من الخزائن, اللہ رب العزت پاک ہے, کتنے خزانوں کو اللہ رب العزت کی طرف سے اتارا گیا. وماذا انزل من الفتن, اور کتنے ہی فتنوں کو اللہ رب العزت کی طرف سے اتارا گیا. اور پھر آپ نے فرمایا من یوقد صواحب الحجرات, ان
حجروں والیوں کو کون بیدار کرے گا؟ آپ کا ارادہ آپ کی بیویوں کا تھا کہ وہ بھی اٹھیں اور نماز کو ادا کر. تو یہ راتیں ہر رات اللہ کی رحمت کے خزانوں کے اترنے کا وقت ہے اور فتنوں کے اترنے کا بھی وقت. لیکن رمضان کی راتیں جو سال کی سب سے قیمتی راتیں، ان میں اللہ کی رحمت کے خزانے پہلے سے بھی زیادہ اترتے. اور پھر انہی راتوں کے اندر ایک رات ایسی رات کہ جس رات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مبعوث کیا گیا، اسلام کی ابتدا ہوئی اور دین کے اترنے کا آغاز ہوا، قرآن کے نزول کا آغاز ہوا. اور وہ رات، اس کی عبادت ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر. یہ اللہ کا فضل ہے، اللہ رب العزت کا انعام. تو اللہ نے کئی قسم کی رحمتیں اور برکتیں اس مہینے کے اندر رکھی. عقل مند انسان وہ ہے جو رمضان میں ہونے والے نیک اعمال کو اختیار کرے، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی اتباع اور پیروی کرے، اور کثرت کے ساتھ ان اعمال کو اختیار کرے جو نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی رمضان کے معمول کے اندر شامل تھا. اللہ رب العزت ہمیں عمل کی توفیق دے. اقول قولی هذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد للہ علی احسانه، والشکر له علی توفیقه وامتنانه، واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له تعظیما لشأنه، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وزد على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رمضان کا مہینہ نزول قرآن کا مہینہ، اسی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کثرت سے قرآن مجید کی تلاوت رمضان کے اندر کیا کرتے تھے، بلکہ پورے قرآن مجید کا دور کیا کرتے تھے. جتنا نازل شدہ حصہ ہوتا تھا آپ اس کا پورا دور کرتے، اور جس سال آپ کی وفات ہوئی اس سال آپ نے دو مرتبہ قرآن مجید کا جبرائیل امین علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ دور کیا. اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام قرآن کی تلاوت کے ساتھ ساتھ کثرت سے صدقہ اور خیرات کرتے، اللہ رب العزت کے راستے میں خرچ کرتے. اور رمضان آپ کی خرچ کرنا وہ اس طرح ہوتا تھا کہ جس طرح تیز ہوا کو چھوڑ دیا دے. اور اسی طرح رمضان کا اور دعا کا بھی بہت زیادہ گہرا تعلق. اللہ رب العزت نے دعا کا خاص طور پر رمضان کے ساتھ ذکر کیا، اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے روزے دار کی دعا کو قبول ہونے والی دعا قرار دیا. وَدَعْوَةُ الصَّائِمِ، روزے دار کی دعا اللہ رب العزت رد نہیں کرتا، قبول فرماتا. لہذا دعاؤں کی کثرت اور قرآن مجید کی تلاوت کی کثرت اور لوگوں پر خرچ کرنا، انفاق، اس کے ساتھ رمضان کو آباد کرنا، یہ ایمان والوں کا شیوا ہے. اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو اس کی توفیق عطا فرمائے. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صلی وسلم وبارک وانعم وزد على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر على أعدائك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا،
اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها، وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اشفنا واشف مرضنا ومرض المسلمين. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرض المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرض المسلمين. اللهم من أحييته منا فأحييه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم، إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصرهم نصرا عزيزا، وافتح لهم فتحا قريبا. اللهم عليك بأعداء دين الإسلام، فإنهم لا يعجزونك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.